وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ، بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج، أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. وقال الله تعالى في كلامه المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. تعریف و توصیف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے، جو خالق و مالک ہے، مربی ہے، پالنہار ہے. درود و سلام اللہ تعالی کے تمام نبی و رسولوں پر، بالخصوص ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. محترم حضرات، اللہ رب العالمین کا شکر احسان ہے کہ اس اللہ کے حکم سے ہم نے اپنی زندگی کا ایک سال کا لمبا حصہ گزارا ہے، اور دوبارہ ہماری زندگی میں انشاءاللہ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے. رمضان کا مہینہ بڑی عظمتوں والا، بڑی برکتوں والا مہینہ ہے. اس کی آمد سے پہلے ہم تمام مسلمان بھائیوں کو ذہنی طور پر ایسی تیاری کرنا چاہیے، ایسی فکر اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے کہ اس رمضان کے مہینے کا ہم لوگ واقعی حق ادا کر سکیں. کچھ ایک باتیں میں آپ کی خدمت میں اس تعلق سے رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے اس کام کی اہمیت کو جاننا چاہیے، کسی کا حق ادا کرنے سے پہلے اس کے حقوق کو ہمیں سمجھنا چاہیے، جس کا حق ادا کرنا چاہ رہے ہیں اس کی عظمت کو، اس کی منقبت کو محسوس کرنا چاہیے. جب رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے تو رسمی طور پر مسلمانوں میں ایک رمضان نام آتے سے ہی جو فیلنگ آتی ہے، ایسی رسمی فیلنگ ہمارے اندر نہ آئے بلکہ شریعت نے رمضان کو جو منقبت عطا فرمائی ہے، جو عظمت عطا فرمائی ہے، وہ عظمت ہمارے ذہنوں میں آنا چاہیے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں ہے کہ جب رمضان کا مہینہ آیا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو سمجھائے کہ وہ مہینہ ہے جو شروع ہوا، کہ جب یہ مہینہ شروع ہوتا ہے تو آسمان کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں،
بعض روایت میں اللہ کے رسول نے فرمایا جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کیے جاتے ہیں، وَسُلْسِلَتِ الشَّيَاطِينَ، اور اللہ کی اتنی بڑی رحمت ہوتی ہے کہ گمراہ کرنے والے بدبخت قسم کے جو جن و شیاطین ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے سب قید کر دیے جاتے ہیں. تو پہلی بات ہم رمضان کے مہینے کی عظمت کو سمجھنا چاہیں، یہ بہت ہی زیادہ خیر و برکت والا، یہ کہیں کہ سال کے 12 مہینوں میں جتنی خیر و برکت، جتنا ثواب حاصل کرنے کا ذریعہ، جنت کے حصول کا جتنا آسان راستہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کے مہینے میں رکھا ہے، سال کے 11 مہینے میں کسی مہینے میں موجود نہیں. علی اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کی ایک رات کو جس کو ہم لیلۃ القدر کہتے ہیں ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر بنا دیا، ایک رات ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر. پورے سال میں کوئی رات اتنی عظمت والی رات نہیں. ایک صحیح بخاری کے اندر، سنن ابن ماجہ کے اندر ایک واقعہ ہے، حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں دو بھائی یا دو ساتھی مدینہ آئے، اسلام قبول کیا انہوں نے، ان میں سے ایک جو تھا نا بڑا محنتی، بہت محنتی، بڑا لائق آدمی تھا، اور دوسرا جو تھا انسان تو تھا وہ بھی اچھا لیکن وہ پہلے کے مقابلے میں اتنا محنتی نہیں تھا. اب جو بڑا محنتی بڑا قابل شخص تھا یہ میدان جنگ میں شہید ہو گیا، محنتی تھا جنگ میدان میں پہنچ گیا، جنگ لڑتے ہوئے شہید ہو گیا. اور اس کا جو دوسرا ساتھی تھا ایک سال بعد اس کی بھی وفات ہو گئی، وہ شہید نہیں ہوا، اس کی وفات ہو گئی، اس کا انتقال ہو گیا ایک سال کے بعد. حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا یا مجھے خواب میں دکھایا گیا کہ میں جنت کے دروازے کے پاس کھڑا ہوں اور وہاں سے یہ دونوں لوگ مجھ کو نظر آئے، جنت کے باہر، یہ دونوں لوگ کہاں ہیں؟ جنت کے باہر، میں دروازے کے پاس کھڑا ہوں، میں خواب میں دیکھا کہ ایک آدمی جنت سے باہر کی طرف آیا اور ان میں سے اس شخص کو آواز دی جس کا انتقال ایک سال بعد ہوا تھا اور اس کو کہا آپ جنت میں چلو، وہ جنت میں داخل ہو گیا. اس کے بہت دیر بعد شہید کو جنت میں داخل کیا گیا. تو حضرت طلحہ ابن عبید اللہ کہتے ہیں کہ مجھے بڑا تعجب ہوا، وہ شہید کا جو مقام ذہنوں میں ہے، جو مقام کتاب و سنت میں موجود ہے، وہ مقام بہت اونچا ہے، تو یہ دیکھ کر کے کہ شہید بعد میں جنت میں داخل کیا گیا اور یہ شخص جو شہید نہیں تھا یہ پہلے جنت میں داخل کر دیا گیا، تعجب ہونا ان کے لیے لازمی چیز تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنا خواب ذکر کیا، اپنے تعجب کا اظہار کیا. اچھا یہاں رک کے یہ بات سمجھ لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث موجود ہے نا کہ نیک مومن کا، نیک مومن نیک بندے کا خواب جو ہوتا ہے یہ نبوت کے 46ویں حصے میں سے ایک حصہ ہے، نبوت کے حصوں میں سے 46ویں حصہ ہے. تو الحمدللہ وہ ایک صحابی، ایک نیک انسان ہے، خواب دیکھے، ان کو خواب دکھائے گی اللہ کی طرف سے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس خواب کو تسلیم کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ اس میں تم تعجب کیوں کر رہے ہو بھائی، اس میں تعجب کی کیا بات ہے؟ بھئی کیسا تعجب نہیں، ایک سال بعد اور وہ شہید، جی پہلے شہید ہوا، پہلے جنت میں جانا چاہیے تھا. لیکن شہید کی جو مرتبے ہیں وہ اپنی جگہ مسلم ہے، حدیث میں کچھ اور بات سمجھائی جا رہی ہے، اس پر غور کیجیے گا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا وہ شخص ایک سال زندہ نہیں رہا؟ صحابہ نے کہا جی ہاں رہا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا اس ایک سال میں پھر اس کے لیے رمضان کا مہینہ آیا ہوگا. بھئی ایک سال رہا تو رمضان کا مہینہ آیا ہوگا،
اس شخص نے رمضان کے روزے رکھے، رمضان سے استفادہ حاصل کیا، تو اللہ رب العالمین نے اس آدمی کو شہید سے پہلے جنت میں داخل کر دیا. بھائی سال بھر نمازیں پڑھی، عبادت کری، وہ اپنی جگہ ہے، لیکن رمضان کا جو اس نے فائدہ حاصل کیا، اس کا فائدہ یہ ملا کہ جنت میں وہ شہید سے بھی پہلے داخل کر دیا گیا. اسلام دونوں ایک ساتھ قبول کیے تھے مدینہ آ کر، لیکن فضیلت کیا حاصل کی؟ شہید سے پہلے جنت میں پہنچ گئے، فقط رمضان کی برکتوں کی وجہ سے. تو ہمارا بھی جو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے نا، ہم سمجھ لیں اس چیز کو کہ یہ جنت میں اول ترین آپ کو داخلہ کرانے کا بہترین ذریعہ ہے. اس رمضان کے حقوق کو ادا کریں، جنت انشاءاللہ آسان ہو جائے گی. رمضان کا مہینہ آنے سے قبل ہم لوگ اپنے آپ کو اس بات کے عادی بنائیں کہ اپنی نیتوں کو خالص کریں، کیونکہ یہ جانتے ہیں ہم کہ کوئی بھی عمل اللہ کے ہاں نیت کے اعتبار سے قبول اور رد کیا جاتا ہے. عمل نہیں دیکھا جاتا، عمل کے ساتھ عمل کرنے والے کی نیت دیکھی جاتی ہے. اس لیے صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے، انما الاعمال بالنیات، کہ ہر عمل کا دار و مدار اس کی نیت پر رکھا، عمل کرنے والے کی نیت پر. قرآن کریم کے اندر ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، لوگوں کو حکم اس بات کا دیا گیا ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں اپنی نیتوں کو خالص کر کے. ہوتا کیا ہے، بہت ساری دفعہ بڑی بڑی عبادتیں بھی جو ہیں، بڑی نیک عبادتیں، شیطان بندے کو عبادت کرنے سے نہیں روک سکتا نا، تو یہ ضرور کر دیتا ہے کہ تو عبادت تو کر لے، اس کی نیت کے اندر گڑبڑی پیدا کر دے، تھوڑا سا دنیا کا مفاد اس کی نیت میں داخل کر دیتا ہے، تھوڑا سا دکھاوا داخل کر دیتا ہے، تھوڑی شہرت طلبی داخل کر دیتا ہے. بندہ اعتکاف میں بیٹھا ہے، جی اعتکاف بہت عظیم ترین عبادت ہے، لیکن وہ اعتکاف میں بیٹھ کر بھی یہی چاہ رہا ہے کہ لوگوں کے اندر میری تعریف ہو، لوگ دیکھیں گے یار واقعی کیا اعتکاف میں بیٹھا تھا، ریکارڈ بنایا بندے نے، فلاں کو دیکھو دسیوں سال سے بیٹھا ہے، اب تک اس کو عبادت کا اعتکاف کا طریقہ نہیں معلوم ہوا، پہلی بار بیٹھا، دیکھو کتنی اچھی عبادت، لوگ تعریف کریں، اس کے ذہن میں یہ بات آ گئی. رمضان کے مہینے میں بہت سارے لوگ صدقہ و زکات و خیرات کرتے ہیں، دعا ہے اللہ تعالیٰ ان سب کی نیکیوں کو قبول فرمائے، لیکن اگر اتنے بڑی بڑی نیکیاں دل میں کہیں سے بھی ذرا سا دنیا کا مفاد آ گیا، سب برباد ہو جاتی ہے. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا، من کان یرید حرث الدنیا نؤتیہ منہا وما لہم فی الآخرۃ من خلاق، کہ جو شخص اپنے عمل کے ذریعے دنیا کا فائدہ چاہتا ہے، دنیا میں اس کو فائدہ دے دیتے ہیں، لیکن آخرت میں پھر اس کا کچھ بھی حصہ نہیں. رمضان سے پہلے خود کو ایسا بنائے. اسی اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فوراً یہ بات بھی فرمائی ہے، وہیں منسلک ہے یہ بات، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمَنْ كَانَ يُرِيدُ حَرْثَ الْآخِرَةِ نَزِّدْ لَهُ فِي حَرْثِهِ، جو آخرت کا فائدہ چاہتا ہے ہم اس کے فائدے میں اضافہ کرتے چلے جاتے ہیں، بڑھاتے چلے جاتے ہیں اس کے فائدے کو. تو الحمدللہ رمضان میں ہم سب عمل کرتے اپنی اپنی طاقت کے مطابق، کوشش رمضان کے مہینے میں بالخصوص یہ کوشش ہونی چاہیے کہ عمل میں ہم دوسرے سے آگے بڑھنا چاہیں. ہم کو دکھ رہا ہے کوئی شخص نفل نماز کا عادی، ہم چاہیں ہم اس سے زیادہ نفل پڑھنے والے بنیں، ہمیں نظر آتا ہے کوئی قرآن پڑھتا ہے، ہم کوشش کریں ہم اس سے زیادہ قرآن پڑھنے والے بنیں، ہمیں دکھ رہا ہے یار اللہ کا بلا فلا فلا بندہ جو ہے، فلا فلا شخص جو ہے وہ دعا کرتا ہے، ہم لوگ رمضان میں کوشش کریں ہم اس سے بھی زیادہ دعا کرنے والے بنیں گے، ہے نا. اور یہ کوشش، یہ آگے بڑھنے کی طرف کیوں ہو، ایک حسد کی بنیاد پر نہ ہو، بلکہ آخرت کے اصول کی بنیاد پر اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے یہ کام کیا جائے. رمضان کے مہینے میں یہ چاہت ہمارے اندر آنا چاہیے. ایک چیز اور بڑی اہم ہے، رمضان کا مہینہ مغفرت کا مہینہ ہے، استغفار طلب کرنے کا مہینہ ہے، اللہ سے معافی مانگنے کا مہینہ ہے. جی ہاں، اور مہینوں کے مقابلے میں اس مہینے میں آدمی کو گناہوں سے معافی بہت جلد نصیب ہوتی ہے.
اب سے اس بات کے عادی بنے ہم. یہ ذہن تیار کریں کہ بالکل اس سال اپنے رب کو راضی کر کے اپنے گناہوں کی بالکل اس سے معافی طلب کرو اور ایسی معافی مانگنا ہے کہ یقیناً زندگی کے سارے گناہ سارے گناہ سارے گناہ اللہ رب العالمین معاف کر دے. یاد رکھے شرک کے علاوہ ہر گناہ اللہ معاف کر دیتا ہے, ہر گناہ معاف کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ. اللہ کی رحمت بہت عظیم ہے, بہت بڑی اللہ کی رحمت. اللہ قرآن پاک میں فرماتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ. اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بندوں سے کہہ دو جنہوں نے اپنے اوپر گناہ کر کر کے بہت زیادہ لوٹ پا لیا, اے بڑا ظلم کر لیا, اے بہت زیادہ گناہ کر لیے, میرے ایسے بندوں سے بھی کہہ دو لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا. ان کو بھی بتاؤ کہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. تو محترم ساتھیو یہ رمضان کا مہینہ جو ہے مغفرت کا ہے, پوری کوشش کرے. دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا حدیث ہے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں ان ربکم حی کریم, آپ کا رب جو ہے بڑا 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 شرم والا رب ہے, بڑی عزت والا بڑی بزرگی والا رب ہے. اس رب کو اس بات پر شرم آتی ہے کہ بندہ اس کے سامنے دعا کے لیے ہاتھ پھیلا دے اور وہ ہاتھوں کو خالی واپس لوٹا دے. اللہ شرماتا ہے کہ میں اس کو کیسا واپس لوٹا دوں, انہوں نے میرے سامنے ہاتھ پھیلایا, اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلایا. دعا کرے دوستو, خوب استغفار. اچھا استغفار کی بات آئی ہے تو ایک چیز میں یہاں لازمن کہوں گا, گناہ کی معافی اگر ہم چاہتے ہیں تو ایک چیز لازم ہے, وہ چیز یہ ہے کہ اپنے دلوں کی اصلاح ہم کو کرنا ہوگی اس سے پہلے کہ ہم اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کریں اور اللہ سے معافی کی امید بنائیں. دلوں کی اصلاح مطلب دل سے بغض ختم ہو, اسد کنا ختم ہو, کینہ کپٹ ختم ہو, وہ اپنے بھائیوں کے لیے رشتہ داروں کے لیے جو نفرتیں دل میں بھر کے رکھے ہوئے وہ نفرتیں ختم ہو, دل خالص ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے الا ان فی الجسد مضغۃ, ان فی الجسد مضغۃ فاذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لوگوں یاد رکھو جسم میں ایک لوتڑا ایک حصہ جسم کا حصہ ہے کہ اگر وہ صحیح ہوا تو پورا جسم صحیح رہے گا, وہ اگر بگڑ گیا تو پورا جسم بگڑ جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ دل ہے, دل دل کو اپنے صاف کرو, یہاں سے کینہ کپٹ سب ختم. یہ کیوں بات کر رہا ہوں میں استغفار کے لیے, مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یاد ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر پیر اور جمعرات کو اللہ تعالیٰ کے حضور بندے کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ اپنے ہر بندے کو معاف کر دیتا ہے جس نے اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہو, ہر بندے کی مغفرت ہو جاتی. تم اتنے اتنے گناہ کرے ہو شرک نہیں کرتے تھے نا, اللہ کی طرف سے آرڈر ہوتا ہے ان کی مغفرت کر دی جائے, لیکن شرک نہ کرنے کے ساتھ ساتھ تم میں اگر یہ گناہ ہو کہ تم شرک تو نہیں کرتے تھے یہ بات اچھی ہے, لیکن تم حسد رکھتے تھے, کینہ کپٹ رکھتے تھے, آپس میں اپنے بھائی سے اختلاف رکھتے تھے. حدیث کے الفاظ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ کا حکم آتا ہے اترکو ہادین حتی یصطلحا, ان کو اپنے حال پر چھوڑ دو, ان کو اپنے حال پر رہنے دو یہاں تک کہ یہ لوگ صلح کر لیں اپنی اصلاح کر لیں. جب یہ لوگ وہ کینہ کپٹ بغض حسد سب ختم کر کے آئیں گے تب اللہ رب العالمین ان کے گناہوں کو معاف فرمائے. تو رمضان کا مہینہ ہے, رب سے مغفرت ہم ضرور طلب کریں گے, مغفرت طلب کرنے سے پہلے دل کو صاف کرنے کی کوشش. پھر اللہ تعالیٰ سے مانگ کر دیکھیں, اللہ تعالیٰ بہت عطا کرنے والا, بہت دینے والا. ایک اور بڑی اہم چیز رمضان کے آنے سے پہلے رمضان کے مسائل کا ہم لوگ علم حاصل کریں. نہیں کرتے تو ہر سال آتے ہیں ہم لوگ کہیں گے جیسا گزرے سال رمضان میں عمل کر لیا اب بھی کر لیں گے, لیکن عقل مندی یہ ہے کہ ہم کو جو بھی عمل ہم کرتے ہیں جو عمل سال کے سال آ رہا ہے نا, روزانہ تو ہم وہ کام نہیں کرتے آ رہے ہیں, سال کے سال آ رہا ہے,
تو ہونا یہ چاہیے کہ اس سے پہلے ایک بار اس کے علم کی ہم تجدید کر لیں، اثر نہ اس کو پڑھ کر دیکھیں، ایک نئے سرے سے اس کے مسائل کو معلوم کریں، کیونکہ علم کے ساتھ جب عمل کیا جاتا ہے تو اس عمل کا فائدہ بہت زیادہ ہوتا ہے. بے علمی میں جو عمل ہوتا ہے وہ عمل بعض دفعہ فائدہ تو چھوڑو نقصان کا سبب بن جاتا ہے. علم حاصل کریں اس چیز کا علم کے ساتھ. مثلا علم مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بہت بڑے مفتی ہم بن کے دکھلا دے، علم مطلب ہے کہ جو بھی عمل ہم کر رہے ہیں اس کی عظمت، اس کی اہمیت، اس کے نہ کرنے کے نقصانات، اس کے کرنے کا طریقہ، کم از کم یہ چیزیں تو معلوم کرے. مثلا ہم لوگ رمضان کا مہینہ آیا، ہم لوگ سلف کی زندگی میں دیکھیں گے رمضان کے مہینے کو وہ تلاوت قرآن کا مہینہ سمجھتے تھے، تلاوت قرآن کا مہینہ آ گیا، اب اتنی تلاوت کرنا ہے، اتنی تلاوت کرنا ہے. وہ لوگ قید ختم کر دیتے تھے کہ ہم کو کتنے دنوں میں ختم کرنا ہے، قرآن مکمل کرنا ہے، بلکہ وہ محسوس کرتے تھے کہ رمضان کا مہینہ نزول قرآن کا مہینہ ہے، جتنا زیادہ ہو سکے اس مہینے میں قرآن کی تلاوت کی جائے. یہ تو بات ہی ہے، ہم جب قرآن کی تلاوت کرنا چاہتے ہیں تو بات آ رہی ہے علم کی، تو ہم کو سمجھنا چاہیے کہ قرآن کی تلاوت کیسا کریں، اس کی تلاوت کرنے کے آداب کیا ہیں، اس کو ہم کس انداز سے پڑھیں. ہمیں علم ہونا چاہیے کہ اس کو پڑھنے کے کیا کوئی مخصوص اوقات ہیں، کہ ان اوقات میں پڑھنے کا زیادہ فائدہ ہوگا. ہم اس چیز کا علم حاصل کریں کہ اگر ہم قرآن پڑھ رہے ہیں تو اس قرآن کے پڑھنے کا ثواب کیا ملے گا، کیا ایک حرف کا 10 نیکی جو بتلائی گئی ہے، رمضان کا مہینہ ہے کہ اللہ کچھ بڑھا کر بھی دے گا. کچھ اس طرح سے علم حاصل کر کے ہم لوگ عمل کریں، تو علم کی بنیاد پر عمل بہت زیادہ مفید ثابت ہوتا ہے. بے علم کا عمل وہ کبھی کبھی نقصان کا بھی سبب بن جاتا ہے. تو دوستو یہ چیز بھی ہم اپنے لیے لازم رکھیں. اب رمضان کا مہینہ آ رہا ہے نا، ہمیں عبادت کرنی، عبادت، رمضان کا مہینہ عبادت کرنی. ایک چیز بڑی اہم چیز ہے جس کی طرف بہت کم لوگ توجہ دیتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ عام طور پر مسلمانوں کی جو فکر بنی ہے موجودہ دور میں، ہم لوگ دیکھتے ہوں گے اس بات کو، مسلمان کی جو فکر بنی ہے نا رمضان کے مہینے میں، کہ رمضان کے مہینے کو مسلمان کاروبار کا یا خرید و فروخت کا مہینہ سمجھتا ہے. آپ دیکھیں بازاروں میں بھیڑ زیادہ ہے رمضان کے مہینے میں، کیوں ایسا ہو گیا؟ تو کہیں نہ کہیں ہمارے ذہنوں کو ایسا بنا دیا گیا، اور یہ اتنے بڑے لیول پر بنا دیا گیا ہے کہ اس کی اصلاح ممکن بھی نہیں ہے. اتنے بڑے لیول پر ہمارے مزاجوں کو ایسا تیار کر دیا گیا ہے کہ رمضان کا مہینہ کاروبار کا ہے، خرید و فروخت کا مہینہ ہے، نئے کپڑے پہننے کا مہینہ ہے، نئے کپڑا خریدو، نئے جوتا خریدو، نیا لباس خریدو، گھر کے بچے سے لے کر بڑے تک ہر کسی کی ضرورتیں پوری کرو. تو پھر کیا ہے، بہت زیادہ وقت ہمارا بازاروں میں گزرتا ہے رمضان کے مہینے میں، حالانکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے احب البلاد الی اللہ مساجدها وابغض البلاد الی اللہ اسواقها، کہ اللہ رب العالمین کو روئے زمین کے سب سے محبوب ترین جو حصے لگتے ہیں وہ مسجدیں ہیں. یہ مسجدیں اس روئے زمین کی سب سے پسندیدہ جگہ ہے اللہ کے نزدیک. اور پھر کیا، سب سے بدترین جگہ کون سی ہے؟ تو فرمایا بازار جو ہے وہ اللہ کے نزدیک اس روئے زمین کی سب سے بدترین جگہیں ہیں. کیا بات ہوتی ہے کہ رمضان جیسا برکت والا مہینہ ہم لوگ بدترین جگہوں میں گزارنے کی کوشش کر لیتے ہیں، اور جو محبوب ترین جگہ اللہ کے نزدیک وہ خالی پڑے رہتی ہے. ایسا ہی ہوتا ہے نا. تو دوستو اس کا حل یہ ہے، اگر ہم محسوس کرتے ہیں کہ یار عید میں ہم کو نئے سامان تو لگتے ہیں، عید خوشی کا دن ہے، سال میں ایک دفعہ آتا ہے، کم از کم بچوں کے لیے نیا کپڑا ہونا چاہیے، ان کی ایک زینت کا سامان ہونا چاہیے، تو محترم دوستو رمضان سے پہلے بھی خریدا جا سکتا ہے، رمضان سے پہلے یہ انتظام کیا جا سکتا ہے، اگر واقعی ہم فری کرنا چاہ رہے ہیں خود کو عبادت کے لیے تو رمضان سے پہلے کرنا. وغیرہ دیکھا گیا ہے کہ اکثر لوگوں کی طاق رات پوری خرید و فروخت میں نکل جاتی ہے، 27 شب 29 شب تو زیادہ تر لوگ مارکیٹ میں گزار دیتے ہیں.
پھر رمضان سے ہم فائدہ کیسا حاصل کر رہے ہیں جبکہ ان طاق راتوں کے تعلق سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ان پانچ طاق راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرنا ہے، وہ بڑی عظمت والی رات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث ذکر کرتے ہوئے آگے فرمایا من حرمها فقد حرم الخير كله، جو اس طاق رات سے اس لیلۃ القدر سے محروم رہ گیا وہ رمضان کی ساری بھلائیوں سے محروم رہ گیا ہے. اللہ اور ہم اس کو بازار میں نکالتے ہیں. تو دوستو اس مزاج کو ختم کریں اپنے اندر سے، ابھی سے ذہن تیار کریں. جب ہم ذہنی طور پر ایسا تیار ہوں گے کہ ہاں یار کہ ہمیں رمضان بازاری نہیں بنانا ہے، رمضان مسجد والا بنانا ہے، رمضان عبادت والا بنانا ہے، تو پھر واقعی ایسا ہو کہ ابھی سے ہم یہ کوشش کریں کہ ہماری اس طرح کی جو ضرورتیں ہیں جس کو خریدے بغیر ہمارا گزارا ہی نہیں ہے، تو ان ضرورتوں کو رمضان سے پہلے خرید کر مکمل کریں. تب ہوگا یہ کہ رمضان کے مہینے میں ہم لوگ وہ سب کام بڑی آسانی سے کر لیں گے. عبادتوں کے لیے فارغ کرنا ہے خود کو، فرصت نکالنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ابن آدم تفرغ لعبادتی املأ صدرك غنا واسد فقرك. اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے اے میرے بندو، اللہ اپنے بندوں سے کہتا ہے اے میرے بندے تفرغ لعبادتی، تو میری عبادت کے لیے خود کو فارغ کر لے، میری عبادت کے لیے وقت نکال، وقت نکال عبادت کے لیے. املا صدر کا غنا، فائدہ اس کا یہ ملے گا کہ میں تمہارے سینوں کو مال و دولت سے پر کر دوں گا، محتاجی تمہاری ختم کر دوں گا، تمہارے سینے کو میں غنی بنا دوں گا. واسد فقر، محتاجی تمہاری ختم کر دوں گا. کب ہوگا ایسا؟ جب عبادت کے لیے خود کو فارغ کرنے والے بنو گے. اگر عبادت کے لیے خود کو فارغ نہیں کرتے تو پھر آگے وہاں پہ فرمایا میں تم کو بڑا مصروف کر دوں گا، تم کو بڑا بزی کر دوں گا، بہت زیادہ مصروف کر دوں گا کاروبار میں، دنیا داری میں، لیکن تمہارا سینہ وہ کبھی بھی محتاجی سے خالی نہیں ہو پائے گا. جتنی چاہے دولت کما لو، سینے ابھی دل کی کیفیت یہی ہوگی کہ وہ اپنے آپ کو محتاج ہی پا رہا ہوگا. اس کی یہی کیفیت ہوگی کہ وہ سوچتا ہوگا مجھے یہ مل جائے، یہ مل جائے، میں یہ کر لوں، وہ کر لوں، ادھر سے اتنا جمع کر لوں، ادھر سے اتنا کما لوں، بس اسی کیفیت میں پوری زندگی نکل جائے گی. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، بالکل یہ کیفیت ہوگی کہ مال کی چاہت نے عبادتوں سے دور کر کے رکھا، عبادتوں سے دور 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 خوب دور ہو گئے، اور ایک وقت ایسا آیا کہ اپنی قبر میں جا کر پہنچ گئے. کیا ہوا پھر؟ کیا ہوا؟ مجھے یاد ہے دوستو، کبھی اس موضوع میں انشاءاللہ میں خطبہ دوں گا. مرنے والا جب مرتا ہے نا، تو ہر وہ شخص جو اپنی زندگی کو غفلت میں گزار رہا ہے، نیک اعمال نہیں کر رہا ہے، ہر ایسا آدمی، قرآن نے کئی مقام پر یہ بات کا ذکر کیا ہے کہ ایسا آدمی فرشتوں سے اللہ سے یہ کہتا ہے کہ مجھ کو تھوڑے سے وقت کے لیے واپس دنیا میں بھیجا دو، کچھ کچھ وقت واپس دنیا میں. اللہ میں خوب عمل کروں گا، بہت عمل کروں گا، بڑے بڑے نیک کام کروں گا، اللہ تھوڑے سے وقت. اس کو اس موت کے وقت میں احساس ہوتا ہے نیکی کا. اللہ کی قسم مرتے وقت میں اس کو احساس ہو جاتا ہے نیکی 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 کیا چیز تھی. اب نیکی کا احساس ہوتا ہے نا تو یہ بھی سمجھ میں آتا ہے زندگی جس چیز میں گزری وہ کتنی فضول گزری، کتنی بکواس زندگی گزری، کتنی خراب زندگی گزری ہمیں دنیا داری میں. دوسری طرف وہ آدمی جو نیکی کر کر کے زندگی گزارا، جس نے جانتے ہیں اس کے تعلق سے اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، اس کا انتقال ہو جاتا ہے، لوگ اس کو غسل دیتے ہیں، کفن پہناتے ہیں، اس کی لاش کو اپنے کندھوں میں اٹھاتے ہیں، قبر کی طرف لے کر جاتے ہیں. اللہ اکبر، وہ لاش نیک تھی نا؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ وہ لوگوں سے کہتا ہے، اس کی زبان سے آواز نہیں نکل پاتی کہ ہم لوگ سنیں، یہ غیب کی خبروں میں سے، لیکن وہ لوگوں سے کہتا ہے قدمونی قدمونی، مجھ کو جلدی جلدی لے کر چلو. ارے تیز چلو، دھیرے دھیرے نہ چلو، تیز چلو، مجھ کو جلدی جلدی لے کر چلو.
कहा जा रहा है जिसको क्या दिख रहा है सामने क्या मिलने वाला है कि वो लोगों से बोलता है जल्दी लेकर चलो जल्दी लेकर चलो। कहा दुनिया छोड़कर भागने की इतनी फिक्र उसके क्यों है, क्यों इतनी तेजी से आगे बढ़ते जा रहा है। अब उसको अपने अमल का बेहतरीन सिला आगे दिख रहा है, ऐसी चीज दिख रही है कि पूरी दुनिया में उसने कभी देखा ही नहीं था। उसको ऐसी नेमतें नजर आ रही कि कभी उसने तस्वूर में भी नहीं लाया था, उतनी बड़ी नेमतें उसको दिख रही है। और लोगों से बोलता है जल्दी लेकर चलो जल्दी लेकर चलो। इधर दूसरा गुनहगार है जो अल्लाह से कहता है अल्लाह थोड़े वक्त के लिए मोहलत दे दे। अब मोहलत क्यों चाहिए? नेक अमल करूंगा। वो पीछे की तरफ भागना चाहता है वापस दुनिया की तरफ। लेकिन नेकोकार शख्स क्या होता है, वो लोगों से कहता है मुझको जल्दी आके लेकर चलो, आगे लेकर चलो, अमल की मुझको बदला मिलने वाला है, मुझको नेकियों का अजर मिलने वाला है। तो ये ऐसे नेक बनो दोस्तों। और रमजान का महीना ऐसा बनने के लिए ना बड़ी आसान महीना है, तो मगफरत तलब करने की बहुत ज्यादा कोशिश की जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस को जहन में रखें तो बड़े आसान होगा मगफरत तलब करना। अल्लाह के रसूल ने फरमाया उस आदमी के लिए हलाकत है जो रमजान का महीना पाए और अपनी मगफरत ना करा सके। दोस्तों जुमे का वक्त मुख्तसर होता है, बातें बहुत कुछ बतानी थी। आखिर में मैं एक बात और करूंगा कि देखिये अभी जो है मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां वायरस इस तरह के हमारे इलाकों में हम देख रहे फैले हुए, बहुत सादा लोगों के फोन आते हैं कि दुआ की दरख्वास्त है, आप दुआ कीजिए, फला बीमार है, फला बीमार है, फला का बच्चा बीमार है, फला के बहन भाई बीमार हैं, फला के वालिदैन में से कोई बीमार है। तो मोहतरम दोस्तों मैं दिल से कहूंगा कि उन सब के लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला उन सबको शिफा अता फरमाए, अल्लाह ताला उन सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको जल्द अज जल्द शिफा अता फरमाए। शेख अमानुल्लाह साहब की बेटी वो भी बीमार है कई दिनों से, उनका भी फोन आया था, दुआ करें अल्लाह ताला उसको सेहत दे, अल्लाह उसको तंदुरुस्ती अता फरमाए। इरफान भाई लाइट वाले इनका लड़का तकरीबन 4-5 दिन से अस्पताल में भर्ती है, काफी बीमार है, दुआ की उन्होंने भी दरख्वास्त की, दुआ करें अल्लाह ताला उसको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए और अल्लाह ताला हम सबको सेहत अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको ऐसी सेहत अता फरमाए कि हम दिल जमाई के साथ तेरी इबादत कर सके। अल्लाह हमको वो सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए कि हर तरह की सुस्ती को हम खत्म करके पूरे पूरी तंदुरुस्ती के साथ अल्लाह हम तेरी इबादत करने वाले बन जाए। इलाहुल आलमीन हर बीमार को तू शिफा अता फरमा दे, अल्लाह बेरोजगारों को रिज़्क अता फरमा दे, अल्लाह परेशान हाल लोगों की परेशानियों को दूर फरमा दे, अल्लाह परेशान हाल लोगों की परेशानियों को दूर फरमा दे, अल्लाह जो बीमार है अल्लाह उनको शिफा अता फरमा कि वो इस रमजान के महीने में तेरी इबादत कर सके। अल्लाह हमें रोजे रखने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह हमें रमजान में किसी ऐसी जरूरत में मसरूफ ना करना कि रमजान के रोजे हमसे छूट जाए, रमजान की इबादतें हमसे छूट जाए। अल्लाह तू हमको अरे लिए इस रमजान के महीने को खूब खैर और बरकत वाला बना दे, अल्लाह हमारी निजात वाला बना दे, अल्लाह हमें मुकम्मल तौर पर इस महीने में निजात हासिल करने की तौफीक अता फरमा देना। आमीन। अकुलु कौली हादा, अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन, वल हमदुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।